अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। दो खुशखबरियाँ आपके लिए हैं और दोनों मुस्लिम लीग नून के हवाले से हैं। आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून के हवाले से शाहिद खाकान अब्बासी और अहसन इकबाल साहब जो मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी जो है वो सेक्रेटरी जनरल हैं, और शाहिद खाकान अब्बासी आपको पता है कि कायम मकाम जो है सदर भी हैं और साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं। इनको भी न्याज़ी की नैब ने महीनों तक, कितने 7-8 महीनों से इनको गिरफ़्तार किया हुआ था और इनके ऊपर अभी चालान तक पेश नहीं किया गया। दोस्तों, चालान तक पेश नहीं किया। आप यकीन करें, आप अगर कानूनी हिसाब से देखें तो अंधेर नगरी चौपट राज, कोई इनको पूछने वाला नहीं। मैं ये कहता हूँ कि 6 महीने से अगर एक इदारा, नैब का इदारा, चालान भी पेश ना कर सके, जो इब्तदाई चीज़ होती है, जो 14 दिनों में, कत्ल का चालान भी 14 दिनों में पेश होता है, 14 दिनों में, 6 महीने में, 7 महीने में इन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी का, अहसन इकबाल का चालान तक मुकम्मल करके नहीं दिया। कि चालान का मतलब ये होता है कि ये करप्शन हुई है। तो आज दोस्तों इन दोनों बबर शेरों की ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई थी और इस्लामाबाद में चीफ जस्टिस साहब ने नैब वालों से ये पूछा है कि बताएं, आपने शाहिद खाकान अब्बासी साहब को 7 महीने से गिरफ़्तार किया हुआ है और आप ये कहते हैं कि LNG का ठेका, गैस का ठेका इन्होंने महंगे दामों किसी को दे दिया है। तो आप ये बताएं कि आपके पास क्या सबूत है कि इन्होंने महंगे दामों दिया है। इन्होंने कहा जी कि बिल्कुल एक और कंपनी थी जो इनसे सस्ता वो लेना चाह रही थी। तो चीफ जस्टिस ने दोबारा पूछा कि क्या वो जो कंपनी है जो इनसे सस्ता लेना चाह रही थी वो बोली में शामिल थी? उन्होंने कहा जी वो तो बोली देने ही नहीं आई। तो उन्होंने कहा अपनी ज़बान में हम सख्त लफ्ज़ नहीं कहते कि तुम्हारे ऊपर ऐसी बात हम क्या करें, कि वो जो बोली देने ही नहीं आई, कंपनी खुद बोली देने नहीं आई, तो आपने ये प्रिजम्पशन कर ली है कि जनाब ये महंगा हुआ है ठेका। और एक शरीफ तरीन इंसान को, शाहिद खाकान अब्बासी को, आपने 7 महीने जेल में रखा, उसको बदनाम किया। उसकी बदनामी कौन वापस लाएगा? कितने केस तुमने बनाए, सब केसों में धड़ाधड़ जमानतें हो रही हैं। इसका मतलब है कि न्याज़ी की नैब बहुत बुरा कर रही है और अब उसको अनअटेंडेड नहीं छोड़ना चाहिए। मैं ये कहता हूँ, अगर मैं ये हाई कोर्ट का जज होता तो मैं चेयरमैन नैब को बुलाता कि भाई आप रोज रेफरेंस और FIR बना रहे हैं, आपको किसी की इज्जत का पास नहीं है और कोई सबूत नहीं है, कोई सफ़े मिसल पे, कोई कागजात में कोई सबूत नहीं है, और आपने उनके ख़ानदानों को बदनाम किया है, उनको पाकिस्तान में बदनाम किया है, पूरी दुनिया में किया है, और आपके बगैर ठोस के आपने उनको गिरफ्तार किया है, जबकि आपके पास ऑप्शन मौजूद है कि पहले सबूत इकट्ठे करो, फिर किसी के बनते हैं तो फिर उसको गिरफ्तार करो। तो मैं ये समझता हूँ कि हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को, चेयरमैन नैब को तलब करना चाहिए कि भाई आए, किधर है सबूत तुम्हारे? क्योंकि हम ये समझते हैं कि अदालत जो है ना मेरिट पे फैसले कर रही है, तो उनको बुलाएं। उन्होंने क्यों इनके खिलाफ रेफरेंस और FIR बनाई है जिनके पास कोई सबूत ही नहीं है? 7-7 महीने में उन्होंने अपने पास इनको रखा है। 90 दिन का रिमांड दोस्तों थोड़ा नहीं होता एक बुजुर्ग आदमी के लिए, सीनियर आदमी के लिए। तो ये इतने बड़े घपले इन्होंने किए हैं और हर घपले की जमानत हुई है। आपके सामने है, राना सनाउल्लाह के ऊपर उन्होंने केस ठोंसा, उसकी ज़मानत हो गई। मिफ्ता इस्माइल के ऊपर केस ठोंसा, उसकी ज़मानत हो गई। शाहिद खाकान अब्बासी की आज हम आपको ख़बर दे रहे हैं कि ज़मानत हो गई। अहसन इकबाल की आपको हम खबर दे रहे हैं कि ज़मानत हो गई। नवाज शरीफ की ज़मानत हो गई, शहबाज शरीफ की ज़मानत हो गई, मरीम नवाज की ज़मानत हो गई,
او یار یہ کیا چیز ہے؟ اس میں جتنا نیب کا قصور ہے اتنا نیب کا قصور ہے، جتنا نیازی کا قصور ہے اتنا نیب کا قصور ہے۔ نیب سے پوچھا جائے کہ بھئی یہ تمہارے پاس کیا کرائیٹیریا کیا ہے، تمہارے پاس پیمانہ کیا ہے ان کو گرفتار کرنے کا؟ آپ نے کوئی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا بندہ نہیں چھوڑا جس کے اوپر آپ نے ایف آئی آر نہ کی ہو، یا جس کے اوپر تلوار نہ لٹک رہی ہو ایف آئی آر کی اور احتساب کی، اور کسی بندے کو سزا نہیں ہوئی۔ یہ جناب یہ نیب ہے؟ یہ ٹھیک کہتے ہیں شہباز شریف صاحب کے نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے اور اس کے مطابق یہ چل رہی ہے؟ ادھر تو یہ منہ ہی نہیں کرتا نیب کا جو چیئرمین ہے، یہ نیازی کی طرف یا پرویز خٹک کی طرف ادھر منہ ہی نہیں کرتا۔ کتنے دکھ کی بات ہے کہ جنہوں نے 6-7 مہینے جیل میں رہے، اپنی بدنامیاں ان کے ذہن میں آئیں۔ حسن اقبال صاحب کا اسی طرح وہ جی کمپلیکس، کوئی آئندہ آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بندہ کام ہی نہ کرے۔ اسی طرح دکانداروں نے ہڑتال کی تھی کہ ہم یہ کاروبار ہی نہیں کرتے، کہ آپ کہتے ہیں جی کہ جو 50,000 سے اوپر کی خریداری کرے اس کا شناختی کارڈ لو، اس کا یہ کرو۔ ہمارے تو کاروبار بیٹھ گئے ہیں، بیٹھے بٹھا دیے آپ نے۔ دوستو یقین کرو، جب ہم یہ چیزیں کہتے ہیں نا، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انڈسٹریلسٹ جو ہیں، جتنے بھی کارخانے دار ہیں، فیکٹری اونر ہیں، انہوں نے میٹنگ کی ہے کہ پاکستان سے اپنا کاروبار شفٹ کرو، مجبوراً کرو۔ وہ یہ نہیں کہ محب وطن نہیں ہے، ان کی پالیسیوں کی وجہ سے اتنا پاکستان کا بھٹا بیٹھتا جا رہا ہے۔ کوئی وہ کہتے ہیں نا، میں جیڑا ورکا پھول دی اس ورکے عہدہ نہ۔ آپ جیڑا مرضی ورکا پھول لو، اس کے اوپر نیب نیازی آپ کو نظر آئیں گے کہ اب اس کو پکڑنا ہے، اب اس کو پکڑنا ہے، اب اس کو پکڑنا ہے، اس کو پکڑنا ہے۔ کتنی بری بات ہے، کتنی بری بات ہے۔ اور بہرحال ہم یہ تجزیہ تو آپ کو کئی دفعہ پہلے بھی ہم کر چکے ہیں کہ یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، اور جس کو بے نقاب عدالتیں کر رہی ہیں، لیکن ہم اب عدالتوں کو کہتے ہیں کہ اس چیئرمین نیب اور نیب کے جن کو یہ بے قصور پکڑتے ہیں ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے، ان کو بھی پوچھ گچھ ہو کہ بھئی تم نے یہ ایف آئی آر کیسے بنائی ہے، یہ ریفرنس کیسے بنایا ہے۔ جیسے فوجداری قانون موجود ہے کہ ایک بندہ کسی کے خلاف جھوٹی ایف آئی آر کرواتا ہے اور وہ ملزم بری ہو جاتا ہے تو وہ اس کے اوپر ڈیمیجز سوٹ بھی کر سکتا ہے، اور پولیس اس کے اوپر 182 کی کارروائی بھی کر سکتی ہے کہ اب مدعی کو گرفتار کرو پرچہ کر کے۔ تو مدعی اس میں نیب اور نیازی مدعی ہیں، ان دونوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ بہرحال آج مسلم لیگ نون کے جو دونوں یہ صف اول کے اہم رہنما ہیں، ان کی ضمانت ہوئی ہے۔ ہم مسلم لیگ نون کے ورکرز کو، ان کے چاہنے والوں کو، ان سے پیار کرنے والوں کو، سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور دوستو، شاید خاقان عباسی یہ جو 8 مہینے اندر رہا ہے نا جیل میں، تو یہ تو ضمانت دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھا، تو اس کو نواز شریف نے کہا کہ نہیں، ضمانت دو اور باہر آ کے کام کرو۔ لیکن اس موقع پہ ہم یہ کہیں گے کہ اس میں شہباز شریف کا بہت بڑا اس وجہ سے قصور ہے کہ وہ موجودہ حکومت کو ٹائم دے رہا ہے۔ وہ کیوں نہیں ادھر آتا؟ اور یہ حکومت ہے، یہ وہ کہتے ہیں نا کہ مر جائیں گے ہم تو انصاف کرو گے، منصف ہو تو حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے، مر جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے۔ شہباز شریف کب آؤ گے تم ہمیں بچانے کے لیے؟ عوام آپ کو پکار رہی ہے، مسلم لیگ نون پکار رہی ہے، پاکستانی بلا رہے ہیں کہ آؤ ڈوبتے ہوئے پاکستان کو بچاؤ، جو پاکستان کی کشتی ڈوب رہی ہے نا اس کو بچاؤ، اور اس کو نہ بچانے میں آپ کا بھی قصور لکھا جا رہا ہے کہ آپ ادھر ہیٹ اور ٹوپیاں پہن کے جناب ادھر پریس کانفرنس سے کر رہے ہیں۔ آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ آئیں اور ادھر ان حالات کا مقابلہ کریں۔ یا پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز اپنی چپ کا روزہ توڑو، نکلو میدان میں، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے دن آپ کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔
کیونکہ عوامی مینڈیٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے اکثریت میں. یہ عوامی مینڈیٹ سے یہ نہیں آئی حکومت. یہ چون چون کا مربع ہے. جیسے میں آپ کو کہتا ہوں کہ بھان متی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا. یہ عوامی حکومت نہیں ہے، نہ انہوں نے عوام نے ان کو منتخب کیا ہے. بہرحال بات تو سچ ہے، لیکن بات ہے رسوائی کی. دوستو، مسلم لیگ نون کے دوستوں کو ہم بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں کہ 2 ببر شیر آج پنجرہ توڑ کے باہر آ گئے ہیں، اور اس میں انشاءاللہ تعالی بھلائی ہوگی. جو یہ ہے نا خاقان عباسی صاحب اور حسن اقبال صاحب، ان کا جو ہے نا بیانیہ وہ مریم نواز اور نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ ہے. انشاءاللہ یہی بیانیہ آگے بڑھے گا، اور یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. حقیر سمجھ کے بجھا دیا تھا تو نے، جنہیں حقیر سمجھ کے بجھا دیا تو نے، یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. خدا حافظ. اللہ حافظ.